कल एक्सप्रेस न्यूज़ पर जावेद चौधरी के प्रोग्राम में हंगामा मच गया। वहाँ पर पीपल्स पार्टी का एक नुमाइंदा भी मौजूद था और उनके बराबर में तशरीफ़ फरमा थी मोहतरमा फ़िरदौस आशिक अवान। बातचीत तो उसी तरीके से शुरू हुई जैसे कि होती है और उसके बाद फिर बात आगे बढ़ गई। ज़रा हम आपको एक झलक दिखाना चाहते हैं। ये वीडियोज़ सोशल मीडिया पर मौजूद हैं कि पहले तो वो बातचीत का मंज़र देखिए। हम उसको बातचीत कह नहीं सकते, जिसको हम डिस्कशन कहते हैं कि प्रोग्राम्स में करंट अफेयर्स में डिस्कशन करवा रहे हैं। ज़रा उसका मिजाज देखिए, ज़रा उसका मयार देखिए। इनको वज़ीर इत्तलाह की किसी पर ये करप्शन के ऊपर ये कमीशन ले रहे थे। इनका अपना चैनल बता रहा है, एयरलाइन में इनकी खबर चली है कि 10% कमीशन मांगा इन्होंने। ये बताया क्या बकवास? ये सच है, ये सच है, ये सच है बात। क्या बकवास है? ये करप्ट है। आप सबके लिए करप्ट है। आपने बात की है। इसको डेफेमेशन में मैं अदालत में आपने जाना, आप करप्ट है, मैं साबित करूंगा। मैं साबित करूंगा आप करप्ट है। आपने बच्चों में करप्शन नहीं किया, आपने करप्शन नहीं किया, आपने सिविल कोर्ट में करप्शन नहीं किया। इसको आप बक जख कह सकते हैं, इसको आप बहस नहीं कह सकते, इसको आप मुँह मारी कह सकते हैं, इसको आप संजीदा और पुरमग़ज़ किस्म की आपस में इंगेजमेंट नहीं कह सकते, इसको आप तू तुकार कह सकते हैं, इसको तनकीद नहीं कह सकते। तो एक तो ये माहौल बन गया था। उसके बाद माहौल मज़ीद ख़राब हुआ। फ़िरदौस आशिक अवान साहिबा का चूँकि ख़्याल है कि वो कुछ भी कह सकती हैं, कुछ भी कर सकती हैं और उनको कोई कुछ नहीं कह सकता, तो उसके बाद फिर ये मनाज़र सामने आए। बस यार बस मेरा क्यों हो गया? अपनी लेडीज़ है, अपनी लेडीज़ है, अपनी लेडीज़ है। हाथापाई हुई, एक दूसरे को की शान में काफ़ी शानदार अल्फाज बयान किए गए। चंद एक तो बीप कर दिए गए, बंद कर दिए गए, सुना नहीं सकते, और काफ़ी कुछ यहाँ पर हुआ। मर्दों के दरमियान लड़ाई जो है, किसी ने किसी को थप्पड़ मार दिया, किसी ने किसी के मुंह पे पानी फेंक दिया, गालम गलोच, ये हमने देखी है। ख़वातीन के दरमियान भी हमने तकरीबन हाथापाई होते हुए देखी है, लेकिन मर्द और ख़ातून का इस तरह दस्तो गिरेबां हो जाना ये पहली मरतबा हुआ है। तो ये एज़ाज़ बन गया है इन दोनों शुरकाए गुफ्तगू का कि उन्होंने पाकिस्तान की टेलीविज़न में तारीख़ रकम की है। 3-4 पहलू आपके सामने मैं रख देता हूँ। एक तो ये कि जिन लोगों का ख़्याल है कि इस तरह के शोज़ बिकते हैं, उनको ज़रा लॉन्ग टर्म कॉस्ट के बारे में भी सोचना चाहिए। मैं इस शो की बात नहीं कर रहा, लेकिन एक अमूमी मिजाज बन गया है कि जिस शो के ऊपर जितना खड़ाक हो, उस खड़ाक के नतीजे में उतना ही ज़बरदस्त किस्म का आपका प्रोफाइल डेवलप होता है। इस केस में तो ज़ाहिर है जब बात शुरू हो गई तो उसके बाद हाथ से निकल गई, तो एंकर को इंटरवीन करना चाहिए था। जावेद चौधरी सीजन्ड एंकर हैं और अब तो काफ़ी अरसे से टीवी कर रहे हैं, लेकिन मैं समझ सकता हूँ कि बाज़ जगहों पर जब लोग आपस में मरने मारने पर तुल जाएं और लड़ने के लिए ही आए हों तो बड़ा मुश्किल होता है उनको रोकना। बहरहाल शो के ऊपर ये बातचीत हुई, लेकिन ये जो फॉर्मेट बन गया है कि जिसके अंदर आप अपोजिंग पॉइंट ऑफ व्यू को ला के बिठा देते हैं और ख़्याल होता है कि जी ये बात को आगे बढ़ाएंगे। लोगों को बड़ा शौक़ है ये कहने का जी कि हमारा नुक्ता नज़र सामने नहीं आप लेके आए, ये आपने वन साइडेड शो कर दिया। ये टू साइडेड शो था, ये टू साइडेड शो था जिसके अंदर दोनों लोग मौजूद थे, दोनों नुक्ता नज़र मौजूद थे। तो अगर आप सहाफ़ियाना ज़ाविये से देखें तो वो कह सकते हैं एंकर के जी आपने कहा था दोनों नुक्ता फ़िक्र ले आए, मैं ला के बिठा दिया। अब वो फ़िक्र का अंदाज़ कैसा है इसके ऊपर तो मेरा कोई कंट्रोल नहीं है, लेकिन बहरहाल ये जो मिजाज बन गया है कि हमने खड़ाक वाले शो करने हैं। खड़ाक तो हो जाता है, जो शुरका हैं उनकी तो रेटिंग्स वैसे ही गिर जाती हैं, और बाज़ का तो खैर अब कोई फ़र्क पड़ता ही नहीं है। उनका ख्याल है कि जितनी बदनामी हम ले लें उतना ही पाकिस्तान में हम नाम कमा सकते हैं। उसमें गलत भी नहीं है, उनको मिनिस्ट्रियाँ भी मिल जाती हैं, उनको नए नए ओहदे भी मिल जाते हैं, तो बदनाम होकर वो नाम कमाते हैं। क्रेडिबिलिटी जो शुरका की तो फारिग होती है, लेकिन जिस प्लेटफॉर्म पे बैठ के लोग काम कर रहे होते हैं उस प्लेटफॉर्म की भी ऐसी की तैसी हो जाती है। तो करंट अफेयर्स के बारे में ये जो अब लोगों का तसव्वुर बन गया, सही तसव्वुर है कि ये बिल्कुल एक बेमग़ज़ किस्म की मुँहमारी से ज़्यादा कुछ नहीं है। अगर आपको कुछ गुस्सा निकालना हो या किसी के ज़रिए अपने उबलते हुए जज्बात का इजहार करना हो तो करंट अफेयर्स के शोज़ लगा दें जिसमें जनाब मुँह मारी होती है। अब तो बाज़ एंकर जो हैं लोगों को खुला छोड़ के बिल्कुल आराम से इस तरह करके बैठ जाते हैं, कानों के पीछे हाथ रख के, और फिर देखते हैं कि क्या हो रहा है। तो करंट अफेयर्स की जो डेफिनेशन है, करंट अफेयर्स के ऊपर जो होना चाहिए, इस मुल्क के हालात देखें, वो मुकम्मल तौर पर फारिग हो जाती है। दूसरी बात ये कि जिन जमातों के नुमाइंदगान हैं उन जमातों को भी सोचना चाहिए कि वो
قسم کے لوگوں کے ذریعے اپنی ترجمانی لوگوں کے سامنے کر رہے ہیں۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کا فرق کوئی نہیں پڑتا، میں اس سے اتفاق کروں گا، فرق اس وجہ سے نہیں پڑتا کیونکہ جماعتوں کو پتہ ہے کہ ہم نے کس طریقے سے ووٹس لینے ہیں۔ فردوس عاشق عوان کو پتہ ہے کہ انہوں نے چاہے ان کو ووٹ پڑھیں نہ پڑھیں، مرکز سے نکالی گئی ہوں، پنجاب میں وہ کس طریقے سے انہوں نے منسٹری لی، وہ یہ کام کر کے عمران خان کی بولی کے قریب ترین رہ سکتی ہیں۔ تو جب آپ لیڈر کی بولی بول رہے ہوں تو پھر آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کے حلقے کے لوگ کیا سوچ رہے ہیں، آپ کا سیاسی طور پر جو مستقبل وہ سیکیور ہوتا ہے۔ تم واپس آؤ تو میں دیکھتا ہوں تمہیں ہم کیسے رکھتے ہیں، کیسے آپ ان کی پھینٹا لگانا کہ ساری زندگی یاد رکھیں گے۔ تیسرا بڑا دلچسپ ہے اور وہ بھی آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ فردوس عاشق عوان جو دن بھر لوگوں کی پگڑیاں اچھالتی رہتی ہیں، فردوس عاشق عوان جو اپنے مخالفین کی خواتین کے بارے میں عجیب و غریب قسم کے الفاظ استعمال کرتی ہیں، جو ان کے گھروں کے بارے میں عجیب و غریب قسم کی باتیں کرتی ہیں، جن کو اپنے جملوں کے اوپر کنٹرول نہیں ہے، ان کے اوپر جب کرپشن کے الزامات لگے، جب دوسرے شریک پروگرام نے ان کو یہ بتایا کہ وہ کس انداز سے نکالی گئیں، ان کا ماضی کیا ہے، جس کو وہ جھوٹ کہتی رہیں کہ یہ خود کرپشن کے اندر مکمل طور پر گم ہیں، یہ مجھ پر کس طرح الزام لگا سکتے ہیں، یہ شخص جھوٹا ہے، تو یکدم آپ دیکھیے وہ بھڑکتی کیسے ہیں جب 4-5 منٹ ان پر تواتر سے حملے ہوئے۔ تو گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب خود پر بات آتی ہے تو بات بڑی بری لگتی ہے۔ اس سے آپ کو پتہ ہی چلتا ہے کہ جن لوگوں کے خلاف آپ پچھلے 5-6 سال سے کیمپینز چلا رہے ہیں، جن کی پگڑیاں آپ اچھالتے ہیں، جن کی قمیضوں کے اوپر آپ سیاہی پھینکتے ہیں، جن کے چہروں کے اوپر آپ کالک ملتے ہیں، جن کی اولادوں کو، جن کی عورتوں کو، جن کی ماؤں کو، جن کی بہنوں کو ان کی ایسی کی تیسی کرتے ہیں، عدالتوں میں گھسیٹوا کے کہتے ہیں کہ انصاف ہو رہا ہے، جن کو آپ پیغامات بھجواتے ہیں کہ ہم آپ کو جوتے کے نیچے رکھ کے کچل دیں گے، آپ کے خیال میں ان کے دل میں کیا ابلتا ہوگا؟ ان کے دل میں کیا ایسا خیال آتا ہوگا جو اس سے مختلف ہوگا جو فردوس عاشق عوان کے دل میں آیا اور وہ کھڑی ہو گئی اور انہوں نے اپنی طرف سے ایک ہاتھ گھما کر تھپڑ رسید کرنے کی کوشش کی، جن کے بارے میں، اور ایسے لوگ بالخصوص جو معصوم بھی ہوں اور آپ کو پتہ ہے کہ ان کے خلاف کوئی ذرہ برابر بھی شواہد موجود نہیں ہے، اس کے باوجود سال ہر سال ان کے خلاف آپ کیمپین چلاتے ہیں۔ جب آپ صاف ستھری گھروں کی دیواروں کے اوپر گند ملیں گے تو آپ کا کیا خیال ہے کہ وہاں کے رہنے والے آپ کی بڑی عزت کریں گے؟ کوئی عزت نہیں کریں گے۔ یہ تو ان لوگوں کے بارے میں آپ بات کر رہے ہوں جو مکمل طور پر مانے مجرم ہوں، ہم تو ان لوگوں کا ذکر کر رہے ہیں جن کے اوپر آپ نے صرف اس وجہ سے الزامات لگاتے ہیں، ان کے خلاف گندی غلیظ کیمپینز چلواتے ہیں، مسلسل چلواتے ہیں، کیونکہ ان کے سیاسی افکار سے آپ اتفاق نہیں کرتے ہیں، ان کی تنقید آپ کو بھاتی نہیں ہے۔ تو جب آپ ان لوگوں سے بات کرتے ہیں تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ان کے دلوں میں آپ کی بڑی عزت ہوگی، ان کے منہ سے آپ کے لیے پھول جھڑ رہے ہوں گے، ان کے ہاتھوں میں کھجلی نہیں ہو رہی ہوگی کہ کسی دن یہ شخص میرے سامنے آیا تو میں اس کے منہ کے اوپر ایسا زناٹے دار تھپڑ رسید کروں کہ اس کی گردن جو ہے دوسری طرف پھر جائے۔ ایسے ہی جذبات ہوں گے۔ جاوید چودھری کے ایکسپریس ٹی وی پہ پروگرام میں پیپلز پارٹی کے MNA قادر مندوخیل نے مسلسل میرے خلاف فحش زبان استعمال کی، وقفے کے دوران مجھے اور میرے والد صاحب کو ننگی اور غلیظ گالیاں دی، اور جس طرح سے میرے مرحوم والد کے حوالے سے اس نے نازیبا کلمات ادا کیے اور مجھے نہ صرف ابیوز کیا، تھریٹن کیا اور ہراس کیا اور دھمکیاں دی، اور مندوخیل کی اس بد کلامی اور بد زبانی کی وجہ سے مجھے اپنے سیلف ڈیفینس میں یہ انتہائی قدم اٹھانا پڑا۔ فردوس عاشق عوان کے بارے میں جو باتیں کی گئی، جس انداز سے کی گئی، میں بالکل اس کو کنڈون نہیں کرتا، لیکن ان کی اپنی حکومت نے کرپشن کے الزامات کے تحت ان کو مرکز سے نکالا تھا، ثابت نہیں ہوئے۔ میں نے اس وقت بھی اسٹیج کر کے کہا تھا کہ آپ الزامات لگا سکتے ہیں لیکن ثابت کرنا بڑا مشکل کام ہے، تو ثابت کر کے آپ کو یہ کام کرنا چاہیے تھا، لیکن الزامات ان کی حکومت کی طرف سے لگے۔ اب آپ ان لوگوں کا سوچئے جن کے اوپر الزام بھی کوئی نہیں ہوتا، صرف اس وجہ سے وہ معتوب سمجھے جاتے ہیں اور ان کو ذلیل کیا جاتا ہے کہ ان کے سیاسی نظریات آپ سے ٹکراتے ہیں۔ تو پاکستان میں ہم نے ایک کلچر بنا دیا کہ ہم نے دوسرے کو ذلیل کرنا ہے، یہ سوچے بغیر کہ کل آپ بھی دوسرا ہو سکتے ہیں۔ تو وہ تمام لوگ، وہ تمام نظام، وہ تمام لوگ جو طاقت کے اندر موجود ہیں، ان کو یہ دھیان رکھنا چاہیے کہ اب عملاً یہ گھوڑا جو ہے استبل سے نکل گیا ہے۔ آپ نے جن لوگوں کی بےزتیاں کی تھیں، جن کے سر کے اوپر سے آپ نے دوپٹے کھینچے تھے، وہ پلٹ کر آپ کو ضرور ماریں گے اور آپ کے پیچھے ضرور آئیں گے، آپ
کا نام ضرور بدنام کریں گے. عزت سب کو پیاری ہوتی ہے, عزت سب کی سانجھی ہوتی ہے. اس پروگرام کے آخری حصے میں آپ نے دیکھا کہ جب اپنے اوپر الزام لگتا ہے تو کس طرح بندہ بھڑک جاتا ہے. بھڑکنے کے انداز سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان میں اس وقت جو نفرت کی آگ بھڑک رہی ہے, جو مختلف انداز سے سامنے آ رہی ہے, ان لوگوں کے خلاف جو طاقت میں ہونے کے باوجود آپ کو بے بس نظر آتے ہیں, جب وہ طاقت میں نہیں ہوں گے تو یہ آگ ان کو کیسے بھسم کرے گی. بہرحال ایسے واقعات نہیں ہونے چاہیے, ان کا تدارک کرنا چاہیے. لیکن جب آپ نے کلچر ہی گالی کا بنا دیا ہے, جب آپ نے ریٹنگ کو تھپڑ کے ساتھ جوڑ دیا ہے, جب آپ نے سیاست کو گالی کے ساتھ جوڑ دیا ہے, تو تھپڑ مروا کے ریٹنگ لی جائے گی اور گالی دے کے سیاست کی جائے گی. انجام بہرحال وہی ہوگا جو آپ نے دیکھا.